کہ وہ پہلے ترتیب بار بار کی کرے، پہلے وہ ایک عام صوفی مومن بنے، پھر اس کے بعد ایک ولی بنے، پھر ابدال بنے، پھر اقطاب بنے، پھر اس ترتیب کے ساتھ نبوت میں ارتقاء اور پراگرس، اس کا عقیدہ رکھنا کفریات میں صحیح ہے، بندہ مومن نہیں رہتا۔ ماننا ہوگا کہ یہ ایک موہبت الہی ہے، اللہ تعالیٰ کا ہبہ ہے، یہ پروردگار کا ایک گفٹ ہے، جس کو چاہتا ہے وہ دیتا ہے، اس پر کوئی معترض نہیں ہو سکتا۔ اتنی بات سمجھ آ جانے کے بعد پھر خدا کے دیگر معاملات کی جو تقسیم ہے اس پر بھی راضی ہونا ہوگا۔ جیسے سارے نبیوں میں سے پہلا درجہ سرکار کو دیا ہے، اس کی وجوہ کوئی معلوم کرے کہ سرکار کا تقویٰ زیادہ ہے، سرکار کی اطاعت زیادہ ہے، اس وجہ سے مرتبہ زیادہ، کہ یہ خدا کے فیصلے واللہ یختص برحمتہ من یشاء۔ جو اولیاء اللہ کے بندے ہیں ان میں سے بہت سارے اولیاء اللہ ہیں جو پیدائشی ولی ہوتے ہیں، ان کو محنت مشقت اور اس کے بعد ترقی یہ ہوتی رہی ہے، لیکن ولایت ان کو پیدائشی طور پر ملتی رہی۔ میں گاہے گاہے اپنے دوستوں سے اس بات کا ذکر کیا کرتا ہوں، میرے نانا جی صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے سب سے پہلے مرید وہ ٹیچر تھے جن کے پاس پہلی جماعت پڑھنے کے لیے، سبحان اللہ، چھوٹا سا بستہ لے کے جا کے اسکول میں ٹاٹ پر بیٹھے، یہ سامنے بچہ بیٹھا ہوا ہے، یہ اس اسکول کے ساتھ متصلس کا گھر ہے، یہ انسانی باتوں کا علم، اس کے باپ دادا بڑے صالح حافظ عالم دیندار اور مذہب کی خدمت کرنے والے لوگ، یہ جنڈ کا رہنے والا ہے، جنڈ نجار کا اسکول ہے، اس کے بانی جو تھے منشی غلام حیدر صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے، وہ میں نے کوئی 150 برس کی عمر میں نے بھی دیکھے، کافی عمر سی رحمۃ اللہ علیہ میں نے نہیں دیکھے مگر وہ دیکھے۔ ہوا یہ کہ وہ گئے تو وہ اللہ والا شخص کرسی سے نیچے اترایا، بڑے عالم اللہ شخص تھے، نیچے اترائے تو حضرت سے کہنے لگے مجھے بیعت کریں، آپ فرماتے ہیں میں آج اسکول آیا ہوں، میں چھوٹا ہوں، میرے جیسا آدمی تو بیعت نہیں کر سکتا ہوں۔ اس وقت وہ اللہ والے منشی غلام حیدر فرمانے لگے کہ اگر بیعت کرتے ہیں تو کریں، نہیں کرتے تو رات یہاں آپ تھے نا ساری باتیں میں لوگوں کو، اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس وقت وہ کہتے ہیں وہ باتیں نہ بتاؤ تو بیعت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اسکول پڑھنے کے لیے آج آئے ہیں، محنت مشقت کہاں کی ہے، تو اس طرح اولیاء اللہ کے زمرے پیدائشی طور پر ولی ہوتے ہیں، جیسا مولا مصطفیٰ کی ولایت پیدائشی ہے، علامہ محمد مصری شبلجی نے نور الابصار فی مناقب آل بیت نبی المختار کے اندر لکھا ہے کہ آپ کی مائی صاحبہ فاطمہ بنت اسد دیکھا دیکھی بت کے سامنے سجدہ کرنا چاہتے ہیں، وہ لم یمکنہا، حضرت عدلِ قرار ماں کے پیٹ میں تھے وہ سجدہ نہیں کرنے دیتے، اب سجدہ جو نہیں کرنے دیتے رب سے کوئی تعلق تھا نا، اس کا نام پیدائشی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، شہزادہ غوث الورا، حضور مفکر اسلام۔ بات کی تمیز کہ یہ جو کام کرنے لگی یا حلال ہے یا حرام، یا یہ نبی کو پتا ہو سکتا ہے یا ولی کو پتا ہو سکتا ہے، نبی تو بھی اتفاق وہ نہیں، سرکار فرمایا یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی، اے علی میرے سامنے تیرا مقام ایسا ہے جیسا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام تھا، سوائے اتنی بات کے کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں، نبوت میرے بعد وہ نبی تھے، تم میں اور ان میں فرق صرف اتنا ہے نبوت اور غیر نبوت کا، سبحان باقی جو امتیاز ان کے خاندان کو، ان کے خاندان میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جناب ہارون کو حاصل تھا، سبحان اللہ، میرے بعد نبوت، اب جب نبوت نہیں تو باقی ولایت، تو ماں کے پیٹ میں ہونے کے زمانے میں یہ معلوم کرنا کہ ماں یہ کدھر سے آئی ہے، کدھر جا رہی ہے،
کیا کرنا چاہتی ہے وہ کام حلال ہے یا حرام یہ تمیز کس کو ہو سکتی ہے یہ ولی کو ہو سکتی ہے ابھی پیدا نہیں ہوئے تو یہ ولایت حاصل ہے اس کا نام ہے پیدائشی ولی اس پر کوئی سوال نہیں ہے بے شمار لوگ چلے کاٹ کاٹ کے بھر گئے ولایت نہیں ملی تو کسی کو دی ہے تو ماں کے پیٹ میں دے دیئے یہ کیوں ایسا کیا ہے کیوں نہیں کہا جا سکتا وہ اتنا بڑا دربار ہے جس کے سامنے کھڑے ہو کر لفظیں کیوں استعمال نہیں ہوتا وہ کچھ اس نے کیا ہے آم اللہ و صدقنا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں اور ہم نے تصدیق کی اسی اصول کی بنیاد پر جس پر سرکاری بارن صاحب کی حدیث ہے کہ ساری دنیا سے اللہ تعالیٰ نے قریش کو اولیت عطا فرمائی اب قریش نے کون سی بہادری کی ہے باقی تو سوسائٹی میں ملے جلے لوگ تھے قریش اصل کرش سے ہے کرش سے تصغیر ہے عربی زبان میں ڈیمیکیوٹیو ناؤن اس میں تصغیر بنانے کا قاعدہ کلیہ ہر جگہ یہی قاعدہ ہوتا پہلے ہر پر ذمہ دینا یعنی پیش دینا اور دوسرے ہر پر فتح دینا یعنی زبر دینا تیسری جگہ یہاں ساکن لانا اس کے بعد اگر ایک عرف ہے اس کو اپنی حالت میں چھوڑ دینا اگر دو عرف ہیں پہلے پر قصہ دے دو زیر دے دو دوسرے کو اپنی حالت میں چھوڑ دینا اگر تین ہیں تو پہلے کو آپ قصہ دے دیں دوسرے جگہ یا لیا آئیں تیسرے کو اپنی حالت میں چھوڑ دینا یہ ایک قاعدہ کلیہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تصغیر بنانے کا یہ کوئی 200 صفحے پر پھیلا ہوا چیپٹر ہے اس کو حاصل رمضوں میں آپ کے سامنے شیخ شرح ابن عقیل کے اندر سب سے زیادہ مبسوط طریقے سے بہت لمبے طریقے سے اس میں تصغیر جس کو انگریزی میں ڈیمینیوٹیو ناؤن اس کو عام طور پر ڈیمینیوٹیو ناؤن پڑھتے ہیں لیکن یہ غلط ہے ڈیمینیوٹیو ناؤن ہے اس کا تو یہ قرش سے ہے قریش آپ پر زمہ دیا پیش دی دوسری کی حلال آئے اس کو فتح دے دیا تیسری جگہ یا ساکر لائے یہ علامت تصغیر ہے قریش پڑا اس کی وجہ کیا ہے کہ دراصل سمندر میں ایک مچھلی ہے سائز وائز سائز اور مقدار کے لحاظ سے چھوٹی ہے لیکن ہے نسلی طور پر ایسی اس کو برتری حاصل مچھلیوں سے ڈرتی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ مچھلیوں کو مار پٹائی کرتی ہیں سمندر کی کنگ ہے وہ تو اس خاندان کے کسی آدمی نے اپنی ذہنی برتری کی وجہ سے اپنے نام کے ساتھ قریش لکھ لی اب سرکار فرماتے ہیں قریش کو اللہ تعالیٰ نے انسانی دنیا میں اولیت عطا فرمائی اچھا اب قریش کی کیا بہادری ہے یہ کسی نبی کے نام پر ہے نبی کے نام پر نہیں ہے ان میں کوئی نبی گزرا سوائے حضور کے کوئی نبی نہیں گزرا لیکن قریش وہ پہلے سے تھے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ برتری قریش کو اس راستے سے نہیں ملی بلکہ اللہ کے اختصاص سے ملی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اختصاصی ہے واہ اب قول میں یہ ایک قاعدہ ہے کہ کیا زمانہ کفر میں جو غیر قریش تھے قریش ان سے شرعی طور پر افضل مانے جاتے ہیں کہ نہیں مانے یہ اسلام آیا ہے ان میں کافر دو طرح کے تھے قریش بھی تھے غیر قریش بھی کیا قریشیوں کو غیر قریشی پر افضلیت تھی یا نہیں تھی مسلمات میں سے ہے کہ کافر قریشیوں کو دوسرے کافروں پر دیئے لوگ کہتے ہیں کہ تم حضرت علی کا نام بہت زیادہ لیتے ہو اب یہ جو کپڑے میں نے پہنے ہوئے یہ علی کے نام کیوں ہیں سبحان اللہ یہ ٹوپی جو پہنی ہوئے نام سبحان اللہ سبحان اللہ جن مکانوں میں ہم رہتے ہیں پاکستان میں وہ علی کے نام کے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ جن زمینوں پہ ہم مالک سمجھے جاتے ہیں وہ حضرت علی کے نام کے ہیں سبحان اللہ اب بتاؤ ہم نے کسی اور سے ایک پیسہ بھی وصول نہیں کیا جس کے گھر پیدا ہوئے جس کی کمائی کھاتے ہیں جس کی وجہ سے عزت ملی ہے پوری روئے زمین پر جہاں جہاں بھی کہیں گئے ہیں سبحان کسی آدمی نے ہاتھ ملایا بعد میں پتہ چلا یہ شاہ صاحب ہے پنڈی والے دوبارہ ہاتھ میں شاہ صاحب معافی دینا وہ پہلے کوئی بہت بھی نہیں تھی انہوں نے کہا پہلے مولوی سمجھ کے ملا ہوں اولاد علی سمجھ کے نہیں ملا ہوں اولاد فاطمہ سمجھ کے نہیں ملا اب ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ان کے نام کا ہے اگر ان کے گھر میں پیدا ہوتے ہمیں شاہ جی کون کہتا اور کسی کے گھر پیدا ہوتا ہے شاہ جی ہمیں کون کہتا ہے ان کی وجہ سے قیامت تک ہماری مشروع کو یہ عزت ملی ہے ان باپوں کا نام تو انہیں لینے ہی لینا یہ ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کی امت کے جتنے بھی بزرگ لوگ ہیں
بغیر کسی استثناء کے ہر بزرگ کو بزرگ سمجھتے ہیں، ہر بزرگ کی بزرگی کو مانتے ہیں، اس کی شان و شوکت کو مانتے ہیں، مگر جس نے دسترخوان پر صبح شام بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں اس کو ہم فراموش کس طریقے سے؟ یہ چیزیں جو ہیں قیامت میں یہ کام آنے والی ہیں. اب میں سوچ رہا تھا کہ اس دن دے دوں گا جس دن دن منایا جائے گا، میں نے کہا پتہ نہیں اس دن تک میں زندہ رہتا ہوں کہ نہیں رہتا ہوں، وقت پر دے دوں تاکہ جس کی کمائی ساری زندگی کھائی ہے ان کے دربار میں یہ باور کیا جائے کہ انہوں نے ہمارے نمک کو حرام نہیں کیا، پاس کیا ہے. جتنے بھی اولاد رسول کے لوگ ہیں وہ اس بات کو اپنی برتری اور عزت سمجھتے ہیں کہ اپنے باپ دادے کے نام پر کچھ ایثار کریں. یہ بات ہر شخص کی ڈیوٹی ہے، جس ماں کا شیر اس نے پیا ہے اس کی زندگی میں خدمت کرے، مر گئی ہے تو اس کی قبر کا احساس کرے. جس باپ کی کمائی کھائی ہے، جس باپ کے پیسوں کی عیدیں کی ہیں، آپ اپنے پڑوسیوں کا نام اس روانی سے لیتے ہیں جس روانی سے آپ اپنے باپ کا نام لیتے ہیں، باپ کی حیثیت اور ہے. آپ نے اس کی کمائی کھائی ہے، اس کی طبیعت پائی ہے، اس نے آپ کو پڑھایا لکھایا ہے، پڑھائی کرائی ہے، اسے آپ کو مکان بنا کے دیے ہیں. اب ایک پڑوسی کہے میرا نام اتنا روانی سے کیوں نہیں لیتے ہو؟ اس ساری زندگی میں تمہارا ایک ٹکا بھی ہماری کنٹریبیوشن نہیں ہے، ایک پیسہ بھی. آپ دیکھتے ہیں ہم نے ایک پیسہ بھی کسی دوسرے بزرگ کے نام پر آج تک مانگا ہے؟ مانگتے سبھی کو ہے نا، کبھی کسی دوسرے بزرگ کے نام پر مانگا ہے؟ جن کے نام لے کر کے ہم سمندر سے پار ہو جاتے ہیں ان کا نام کس دن لے؟ جناب حیدر کرار کی شہادت بھی اسی مہینے میں ہوئی ہے. تو یہ سب شخصیتیں محترم ہیں، اور جناب خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہا سب سے پہلا محسن اور سب سے زیادہ پوری ملت اسلامیہ میں جس کی خدمات سرکار کی بارگاہ میں سب سے زیادہ ہے اس کا نام خدیجہ کبریٰ. اور میں اگر کچھ وقت زندہ رہا تو ان شاء اللہ جناب خدیجہ پر ایک کتاب لکھوں. اس وقت یہ جان کے بڑا صدمہ ہوا ہے کہ جتنے رائٹر گزرے ہیں اس نے ہر دوسرے آدمی کا ذکر بڑے دندراٹ سے کیا ہے، لیکن جناب سیدہ خدیجہ کبریٰ کا نام تو سرسری لیا. سب سے پہلی بیوی تھی، سب سے پہلی ایمان لائی ہیں، لیکن سب سے پہلی بیوی ہو کر خدمت کیا کی ہے یہ؟ سب سے پہلے ایمان لانے کی کوالٹی کیا ہے، اس سے کیا نتیجہ نکلے گا؟ اور ایمان جن حالات میں قبول کیا ہے وہ حالات کیا تھے؟ پھر بیوی جن سے جوڑا ہوتا ہے وہ سمجھتی ہے جو میرے ساتھ جوڑے کا تعلق رکھتا ہے وہ بزرگ کیسے ہو سکتا ہے؟ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے، بغیر کسی ثبوت اور دلیل کے، جس نے پہلے جملے پر کلمہ پڑھا اس کا نام خدیجہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو سیدہ فاطمہ ان کا مقام بجائے خود ہے، جس طرح نبیوں میں رسولوں میں سرکار کا ثانی کوئی نہیں، اسی طرح عورتوں میں حضرت سیدہ فاطمہ کا ثانی کوئی نہیں. سبحان اللہ، اس کی بڑی شہادت، اس کی بڑی شہادت تو یہ ہے کہ سرکار فرمایا کہ فاطمہ تو بڑا اعظم نہیں، فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا. سبحان اللہ، سرکار دو عالم کا سازمان کا جوتا ہونا بہت بڑی شان کی چیز ہے. سبحان، سرکار کے جوتے مبارک کا ٹوٹا ہوا تسمہ، اس کے مطلب ہمارے فقہا نے لکھا ہے کہ جو سرکار کے نالین پاک کے ٹوٹے ہوئے تسمے کی بے ادبی کرے وہ کافر ہو جاتا ہے. کیوں؟ کہ تسمے کا تعلق ہے جوتے کے ساتھ، جوتے کا تعلق ہے سرکار کے ساتھ، سرکار کے ساتھ تعلق اس نے بے ادبی کی ہے جی مسلمان نہیں رہا. تو اب دیکھیں جوتے کی حیثیت، پاؤں چومنے کی حیثیت، ہاتھ چومنے کی حیثیت، کپڑے کی حیثیت، کرتے کی حیثیت، باقی بدن کے جتنے اعضاء ان کی حیثیت، ان میں سے دل کی حیثیت کو آپ محسوس کریں گے. باڈی، انسانی باڈی میں سب سے زیادہ سردار اور بڑی شان والا حصہ جو ہوتا ہے دل ہوتا ہے. سرکار نے صرف سیدہ فاطمہ کو کائنات میں کہا میرا دل کا ٹکڑا ہے، وہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، جو چیز اس کو خوش کرے وہ مجھے خوش کر دیتی ہے، جو اس کو ناخوش کرے مجھے ناخوش کر دیتی ہے.
تو ان کا مثال ماہ رمضان شریف کی 3 تاریخ کو ہوا ہے. جناب سیدہ ایسی شان کی خاتون ہیں کہ جن کو ایک ایسا اعزاز حاصل ہے نہ نبیوں کی ماؤں کو نہ بہنوں کو نہ بیویوں کو نہ بیٹیوں کو کسی کو حاصل نہیں. اور اس میں بلا شرکت کہہ رہے ایک ایسا جملہ پیش کروں گا جس سے بالکل دشمن سرنڈر ہو جائے گا. وہ یہ قیامت میں ساری دنیا ننگی اٹھے گی. سبحان خاتون جنت ننگی نہیں اٹھے گی. سبحان اللہ قیامت میں کسی خاتون کا کسی مرد سے کوئی پردہ نہیں ہوگا. لوگ اپنا آپا دھابی میں پڑے ہوئے ہوں گے لیکن نادا میں متران ارشنات منا دن عرش کے پردوں میں سے ایک آواز دینے والا آواز دے گا. کیا آواز دے گا؟ نکسو تو ہو سکوں تو خود تو اب سارا آنکھیں بند کر لو گردنے نیچی کر لو حتی تنورہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی الصراط کمر البرک. سارے آنکھیں بند کر لو گردنے نیچی کر لو تاکہ فاطمہ بنت رسول کل صراط پر سے اس طرح گزر جائے جس طرح کے بجلی گزرتی ہے. اس وقت آپ 70,000 حوران بہشتی کی میت میں وہاں سے گزرے گی. اب یہ دیکھنا ہے کہ قیامت میں بندے ننگے اٹھیں گے اس وقت خاتون جنت کا پردہ ہونا اور پھر اس میں تمام نبیوں کو حکم ہونا کہ گردنے نیچی کر لو. وہ جناب فاطمہ ہی اکیلی ہوتی تو پھر تو نہ ہوتا. سرکار کے دل کا ٹکڑا ہونا ایک ایسا مانا ہے جس کی وجہ سے اس کو یہ اعزاز حاصل ہے. سبحان اللہ آنکھیں کیوں بند کرو جناب سیدہ کا پردہ ہے ماشاءاللہ اور گردنے کیوں نیچی کرو جناب سیدہ کا اعزاز ہے اس کی ریسپیکٹ ہے. ریسپیکٹ کے لیے گردن نیچی کرو اور آنکھیں بند کر لو. یہ ایک ایسا امتیاز ہے کہ خدا کی کائنات میں کسی مخلوق کو کسی صفت بشری رکھنے والی نسوانی نو کی کسی بھی خاتون کو یہ حاصل نہیں. اس کے لیے گردنیں بھی جھکائی جائے اور آنکھیں بھی بند کی جائے. قیامت کے میدان میں جب یہ احکام ہی نہیں ہے پردے کے احکام قیامت میں نہیں ہے پھر 70,000 ملائکہ سرکار کے معراج کی رات آئے 70,000 حورانی پیش دی حضرت سیدہ کے اعزاز کے لیے آئے. کیا پتا چلتا ہے کہ سیدہ تو عالم اعظم کی معراج وہ تھی جس میں 70,000 ملائکہ آئے. آج سیدہ کی معراج وہ ہے کہ جو 70,000 حورانی بہشتی کی میت میں حضرت سیدہ اور گزرتی بھی سے جسے بجلی گزرے گی. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کی نمائش تو زمین پر کی گئی تھی. 1,24,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین آئے تھے اور 70,000 ملائکہ آسمانی کرسی جسے وہ آئے تھے. کہا آج جتنے بھی ملائکہ ہیں وہ بھی یہ منظر دیکھے جتنے انبیاء ہیں وہ بھی منظر دیکھے اور پوری انسانیت بھی یہ منظر دیکھے. یہ سیدہ فاطمہ جا رہی ہے مگر کسی کو ادھر دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. یہ شان یہ شکر یہ تمتران یہ کوکو آئے فاطمیہ گزر رہا ہے دنیا گردن جھکا کے اس کو دیکھے تاکہ سیدہ کا پردہ مجروح نہ ہو لیکن باقی جتنے بھی آیا جتنا بھی اجتماع ہے اس منظر کو بھی دیکھے انہیں پتا چلے جناب سیدہ کا مقام کیا ہے. اس سے بات سمجھ نہیں آتی کہ جناب سیدہ کا سانی کوئی نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ علامہ جلال سیوطی رحمۃ اللہ علیہ خصائص صغرا ایک چھوٹی سی کتاب ہے اس کا پیج ہوگا یا کچھ کم و بیش ہوگا میرے پاس موجود ہے. علامہ جلال سیوطی نے ایک قول پیش کیا ہے جس کو حضرت شاہ صاحب صاحب بہادر حسین کی رحمۃ اللہ علیہ جن کا سر وفات 156 ہے انہوں نے اپنی کتاب تعمیر الایمان عقیدے کی سب سے پہلی کتاب جو ہندوستان میں لکھی گئی ہے وہ پرشین میں ہے اور اس کے مصنف اور آتھر حضرت شاہ بلاغ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو دلی کے رہنے والے ہیں سلسلہ طریقت میں وہ قادری ہیں موسیٰ پاک شہید ملتان والے جو ہیں وہ ان کے مرید ہیں اور شاگرد ہونے کے طور پر حضرت سید علی متقی دکنی جو کنز العمال کے مصنف ہیں. کنز العمال 16 جلدوں کی کتاب ہے اگر لائن اس کی بنائی ہوئی تھی لمبی بن جاتی میرے کو دفاعی موجود ہے. اس کا نام ہے کنز العمال. کنز العمال کے کمپائلر
یہ حدیثیں پہلے جمع ہوئی ہوئی تھی لیکن ترتیب کے ساتھ انہوں نے جو اس کو کوڈیفائی کیا ہے وہ سید علی متقی دکنی نے کیا ہے. سید علی متقی دکنی کا اصلی نام ہے سید شاہ جواہر گیلانی. یہ مرید بھی گیلانیوں کے شاگرد بھی گیلانی اور قادری ہے. ان کا نام جس طرح ایرسٹاٹل کے بدل کا تھا کہ ایرسٹاٹل اور فادر آف پولیٹیکل سائنس. جو پولیٹیکل سائنس ہے جو سیاست مدن ہے اس کا پہلا کمپائلر جو اس کا فادر مانا جاتا ہے بانی مانا جاتا ہے وہ ارسطو مانا جاتا ہے ایرسٹاٹل. اس طرح اس کو پولیمیا بوئے مانا جاتا ہے. ہی واز فادر آف لاجیکل اینڈ فلسفیکل سائنسز. منطق اور فلسفے کے جتنے علوم ہیں ان کا بھی بانی ارسطو تھا. اس طرح ہندوستان کا سب سے پہلا ٹیچر تسلیم ہوتا ہے حضرت شاہ ولی اقصی محدث دہلوی. انہوں نے عقیدے کی اس کتاب کے اندر لکھا ہے کہ علیم الدین عراقی بری مقام اجماع آل علم نقل کرتا است کہ سیدہ فاطمہ و برادرش ابراہیم افضل اند الخلفائے اربعہ. حضرت سیدہ فاطمہ اور آپ کے بھائی جناب ابراہیم جو ہیں وہ چاروں خلیفوں سے افضل ہیں. اور کہا کیا ہے کہ آل علم کا اجماع ہے اس میں. اب جناب ان کے اس حوالے کو تلاش کرنے کے لیے خصائص کبریٰ کا کوئی 1500-2000 صفحہ ایک ایک پیج اور ایک ایک سطر کر کے تلاش کیا کہیں وہ اب حوالہ نہ ملا. اس وقت ہم نے تحقیق کرنا چاہا جو بیبلیکل انسائیکلوپیڈیا ہے کشف الظنون اس کا نام ہے. اس کتاب کو کھول کے دیکھا کہ حضرت امام علیزاد سیوطی کی جو خصائص کبریٰ ہے وہ کتنی بڑی ہے کتنی جلدوں میں ممکن ہے وہ ہمارے پاس پوری نہ ہو. تو دیکھا کہ انہوں نے لکھا خصائص دو ہیں ایک خصائص کبریٰ ہے ایک خصائص صغریٰ ہے. اب خصائص صغریٰ کی تلاش میں ہم نکل پڑے. پشاور آدمی کے پاس مسودہ ملا اس نے کہا اس سوا سو صفحے کی اس کتاب کا مسودہ ہے کل بھی لکھا ہوا ہے لیکن 24,000 روپیہ لے گئے. ہم نے بسم اللہ کر کے 24,000 روپیہ دیا اور وہ کتاب خرید لی. وہ ایک مہینے بھر کے بعد ایک جگہ سے چھپی ہوئی مل گئی وہ 10 روپے کی. چھپی ہوئی 10 روپے کی ملی جو ہم 24,000 روپیہ اس کے لیے خرچ کر چکے. لیکن علم کی تلاش کرنے والے کے نزدیک پھر کے ورقوں کی قیمت نہیں ہوتی اس کے معنی کی قیمت. جناب اس کے اندر یہ لکھا اجمع آل العلم علی ان فاطمہ و اخاها ابراہیم افضل من الخلفاء الاربعہ. لکھنے والے کون ہیں؟ جلالت السیوطی. جلالت السیوطی پر تو کوئی الزام نہیں ہے نہ کہ شیعہ ہے یا اور سنی ہے نہ پکا. انہوں نے کہا آل علم کا اس پر اجماع ہے کہ حضرت سیدہ فاطمہ اور ان کے بھائی حضرت ابراہیم جو ہے وہ چاروں خلیفوں سے افضل ہیں اور اس پر آل علم نے اجماع کیا ہے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے والا کوٹ کیا حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے کہا حضرت امام مالک رحمۃ اللہ ما افضل احد من الصحابہ علی بدعۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم. میں حضرت سیدہ فاطمہ پر کسی بھی صحابی کو فضیلت نہیں دیتا. یہ امام مالک کا کوٹیشن ہے. تائید کرنا چاہیے یا تردید کرنا چاہیے؟ اب مجھے یہ بتلاؤ کہ حضرت امام سیوطی یہ وہ ٹھیک رہے کہ غلط ہو گئے؟ پریشان ان کی کیا ہے جو شان جاننے والے ہیں. ہم جمہور کے ساتھ ہیں. ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سب سے افضل مانتے ہیں. اس کے بعد حضرت عمر فاروق کو افضل مانتے ہیں. اس کے بعد جناب حضرت عثمان غنی کو افضل مانتے ہیں. اس کے بعد حضرت حضر قرار کو افضل مانتے ہیں. لیکن اس کے خلاف جاننے والے کو بھی ہم شیعہ نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ یہ عقیدہ صحابہ میں موجود ہے. اور شاہ ولی اللہ صاحب جو بڑا حساس طبیعت کا انسان ہے انہوں نے اپنی تکمیل الایمان کے ذریعے ہمارا کوٹ کیا. اور سیوطی نے اس کو ویسے بہت ویری پازیٹیولی بالکل صاف ستھرا کر کے لکھا کہ یہ آل علم کا اجماع ہے اس پر. تو جس خاتون نے جنت کی یہ شان ہے علامہ اقبال محمد قلندری لاہوری لکھتے ہیں کہ جناب سیدہ فاطمہ اے صبا اے بہکے دور افتاد گاں اشک من بر خاک پاک پورساں
یہ میرے فرشتے ہوئے عظموں کا غفار لے جاؤ جناب سیدہ کے خاک پاک آپ کی قبر اجمل ادھر بجا کے انشاءاللہ دو سبحان اللہ رشتہ آئین حق زنجیر پاس فرما نے جناب اسلام کی زنجیروں نے مجھے جکڑا ہوا ہے اسلام کی پابندیاں مجھے مجبور کرتی ہیں اگر وہ پابندیاں نہ ہوتی تو پھر میں کیا کرتا ورنہ گر دے تربتش گردید میں سجدہ برخا کے پاشید میں اگر شریعت کی پابندیاں نہ ہوتی تو میں جناب سیدہ فاطمہ کی قبر کے گرد گرد چل کر کے طواف کرتا اور آپ کی خاک پاک پر اپنے سجدے نشاور کرتا شریعت کی مجبوریوں نے مجھے مجبور کیا وہ کہتا میرا دادا بھی حضرت سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ آپ کی ایک ایسی خصوصیت ہے جو کائنات میں کسی دوسرے کی نہیں سرکار کا کھڑے ہو کر تعظیم کسی نبی کی آمد پر سرکار کا کھڑا ہونا ثابت کسی رسول کے تشریف لانے پر سرکار کا کھڑا ہونا ثابت کسی صحابی کے موجود ہونے پر سرکار کا کھڑا ہونا ثابت نہیں ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ حضرت سیدہ فاطمہ جتنی مرتبہ حالانکہ دروازے پر دروازہ ہے آپ نے مدینہ شریف میں جناب سیدہ کی چکی دیکھی بھی ہے سرکار گھر سے رخصت کرتے نہ ہو کہ علی تم اپنے گھر میں جا کے رہو اور فاطمہ کو لے جاؤ پھر تو آپ کی چکی وہاں ہوتی جہاں وہ رہتے ہیں وہ چکی وہاں کیوں ہے علی تمہیں بیٹی کی شادی کر کے دی ہے لیکن فاطمہ کی جدائی میں نہیں سہ سکتا اس لیے اس کو دوسرے کمرے میں تم رکھو بیوی میاں کے طور پر تم رہو میں تمہیں روکتا نہیں ہوں یہ تیری بیوی ہے تو میاں ہے لیکن اس کو میں دروازے سے جاتا ہوا اس کی پشت دیکھوں گا کیا کوئی پیار ہوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ عظمت و مقام سید کائنات نواسہ رسول حضور مفکر اسلام امام اہل سنت علامہ اقبال گروہ نے کہا مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز حل سے نسبت حضرت زہرا جناب سیدہ مریم کی بڑی شان ہے کہ وہ ایک پیغمبر کی ماں ہے اور ایک پیغمبر کی اولاد میں سے ہیں لیکن ان کے اندر نسبت تو ایک ہی ملتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اماں جان لگتی ہیں لیکن جناب سیدہ کائنات کی تین نسبتیں ہیں دختر رحمت للعالمین دنیا والوں کا بھی سردار قیامت والوں کا بھی سردار جنت والوں کا بھی سردار بیٹی ایسے باپ کی بیٹیاں اور بھی ہیں حضور کی تین صاحبزادیاں اور ہیں دوسرے عقیدے کے لوگوں نے ان کا انکار کیا ہے لیکن سچائی یہ ہے آل سنت کے مذہب پر حق کے مطابق حضور کی چار صاحبزادیاں ہیں لیکن بدھا صرف ان کو کہا میرے دل کا ٹکڑا دل کا ٹکڑا کہا ہے تو سیدہ فاطمہ کو کہا ہے اس کے سوا دل کا ٹکڑا کسی کو نہیں کہا ایک اور ان کی خصوصیت وہ پوری کائنات میں خصوصیت ہے کسی نبی رسول کی بیٹی یا ماں یا کسی دوسری خاتون میں وہ خصوصیت ہوتی ہے وہ کیا ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اِنَّا كُلَّ بَنِي أُمِّنْ يَنْتِمُونَ إِلَىٰ أَبِيهِ
إلا كرد فاطمة فإنهم ينتمون إلي فأنا أسبتهم فأنا أبوهم. فرمایا کہ ہر ماں کی اولاد جو ہوتی ہے وہ اپنے باپ کے منصوب ہوتی ہے اس کی اولاد سمجھی جاتی ہے سوائے فاطمہ کے بیٹوں کے کہ اس کے بیٹے میرے بیٹے ہیں. جا سکتا ہے کہ اضافت تشریفی کے طور پر جیسا اللہ کا گھر اللہ کی اونٹنی اس سے شرافت کے طور پر ان کو منصوب کیا گیا سرکار کی طرف نہیں شرافت کی طرف منصوب نہیں حقیقتاً اولاد رسول ہے. اگر جب طبرانی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کار طبرانی نے اس حدیث کا اخراج کیا کہ سرکار کا فرمان ہے ان اللہ جعل ذریت کل نبی فی صلبہ وجعل ذریتی فی صلب علی. یہ ایک قاعدہ ہے ہر اولاد اپنے باپ کی پشت میں ہوتی ہے لیکن میری اولاد کو اللہ تعالی نے علی کی پشت میں رکھا میری علی کی. یہ جو صوفیہ کہتے ہیں اولاد کے گھر گیا کوئی بھی اولاد تو انہوں نے کہا تیرے نصیب میں اولاد نہیں ہے. انہوں نے کہا اگر یہ بات ہے تو پھر آپ کس لیے بلے کولی بلے پھرتے ہیں. اس وقت انہوں نے کہا شیرنی کے پیٹ سے شیر کی مادہ کے پیٹ سے نکال کے تمہیں دی ہے. سبحان اللہ یہ باتیں وہ کہتے ہیں یہ باتیں وہ کہتے ہیں یقیناً کہتے ہیں مطلب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کسی کی پشت سے اولاد اولاد وہ شیر نہیں کی اور کوئی کرامت کی قوت سے بسم اللہ اپنی کرامت کی قوت سے نکال کے ایک پیٹ میں دوسرے کے پیٹ میں ڈال ایک کی پشت سے دوسرے کی پشت میں ڈال دیا. سید السادات پیر میر علی شاہ صاحب مجدد گھروی رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنے خلاصے کے اندر اس کا لکھا ہے کہ حضرت امام مقید ابن عربی جو ہے جن کی فتوحات مکیہ ہے فضول الحکم ہے اور بہت ساری تصور کی کتابیں ہیں ان سب کے لیے موجود ہے کہ ان کے والد صاحب حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاگہ میں حاضر ہوئے اور آگے عرض گزرانی اے غوث ثقلین مہربانی فرمائے میرے لیے اولاد کی دعا کریں. آپ نے ایک مرتبہ توجہ فرمائی فرمائے کہ لوح محفوظ پر تمہارے مقدر میں اولاد کا کوئی قصہ نہیں ہے. وہ بھی صاحب بصیرت تھے ان کا لوح محفوظ کو میں بھی چیک کر چکا میرے مقدر میں نہیں ہے. لیکن اگر مقدر نہیں گزر سکتے تو یہ بات آپ نے کیوں کہی کہ یقینی عبد القضاء بعد ما ابر تو سب بھی ڈال سکتا ہو کہ جس وقت وہ اٹل ہو گئی ہو ہر مشکل کنجی بیٹیاں ہیں اور 14 بیٹے ہیں بیویاں 8
بیٹیاں 17 بیٹے 14 لیکن ان میں سید صرف وہ ہے جو حضرت سیدہ فاطمہ کی حضرت علی مرتضیٰ کی اولاد ہو باقی علوی کہلا سکتی ہے سید نہیں کہلا سکتی اس لیے کہ یہ سرکار کی پشت سے منتقل ہوئے ہیں یہ سیدہ فاطمہ کا ایسا اعزاز ہے جو باقی انبیاء و مرسلین کی بیٹیوں میں سے کسی کو بھی حاصل نہیں خود سرکار کی بیٹی کو بھی بیٹیوں کو بھی حاصل نہیں یہ صرف سرکار سیدہ کی شان ہے حضرت سیدہ کی خصوصیات ہیں دل کا ٹکڑا ہونا دل بھی ایک ہے ٹکڑا بھی ایک ہے نہ دل کا کوئی اور نام ہے نہ اس ٹکڑے کے سوا کسی دوسرے کو ٹکڑا کسی کی عزت کے لیے سرکار نے قیام نہیں فرمایا ابو داؤد کی حدیث ہے جناب سیدہ جتنی مرتبہ سرکار کے کمرے میں آتی اتنی مرتبہ سرکار اٹھ کے کھڑے ہو جاتے کھڑے ہو کے جناب سیدہ کی پیشانی چوم لیتے اور جناب سیدہ آپ کا ہاتھ پکڑ کے چوم لیتے سبحان اتنی مرتبہ ہاتھ کسی کو چومنے کا موقع نہیں ملا اور جناب سیدہ کو حضور کا ہاتھ چومنے کا موقع ملا ہے اور حسن و حسین کو سرکار کی زبان شہد خارے لعاب زبان نبی شاشنی گیر عظمت بلا کو سلام کسی نے سرکار کا پاؤں چوما ہے کسی نے ہاتھ چوما ہے کسی نے مور نبوت چومی ہے کسی نے سرکار کے نالین پاک چومے ہیں اور کسی نے سرکار اعظم کے چہرے پر بوسا لیا ہے لیکن جس نے زبان چومی ہے وہ صرف ایک حسن ہے اور ایک حسین خصوصیات کا یہ گھر ہے جناب سیدہ کو اس قدر سرکار نے شفقت فرمائی پیار فرمایا کہ فرمایا اس کی اولاد سید ہے یہی وجہ ہے جو سید کہلانا چاہے اس کے لیے یہ سلسلہ کافی نہیں ہوگا کہ وہ اولاد علی ہو اس کا شجرہ سرکار دو عالم علیہ السلام سے ملے تو سید ہوگا سیدہ فاطمہ کے معرفت سرکار سے ملے تو بے شمار سادات کو دیکھا کہ ان کو یہ پتہ نہیں ہم سید ہیں اولاد علی سید کیوں نہیں ہے اس کی وجہ یہ احادیث ہے اور کئی درجن احادیث ہے ایک دو نہیں میں نے آپ کے سامنے دو حدیثیں پڑھی ہیں کئی درجن احادیث ہے اور پھر اس پر قرآن مجید کی ایک شاگرد ہے وہ کیا آیت مبالا جب نازل ہوئی تو قصہ کیا تھا نجران کے نصارہ آپ سے بات کرنے کے لیے آئے جب سرکار دو عالم علیہ السلام کی بارگاہ میں ان کو گفتگو کے میدان میں پوچھنے دیکھنا پڑے تو ہار کر کہتے ہیں آپ نے زور بیان سے ہمیں مخلوق کر لیا ہے مگر نہ ہمارے پاس دلائل بڑے اٹل ہیں آپ رب چلو گفتگو کا سلسلہ بند کرتے ہیں رب سے کہتے ہیں کیا طریقہ کہنے کا ہے تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين تم بھی اپنے بیٹوں کو بلاؤ ہم بھی اپنے بیٹوں کو تم اپنی خواتین کو بلاؤ ہم بھی اپنی خاتون کو بلاتے اور تم خود بھی آ جاؤ اور ہم بھی آ جاتے اپنے نفس بھی لے آؤ میں بھی اپنے نفس لے آتا ہوں اور پھر کہتے ہیں اللہ جو جھوٹا اس پر لعنت اگلے دن کی تیاری تھی سرکاری دوار میں اللہ صاحب نے تیار کیا کہ اے حسن تو دانی جانے پر اے حسین تو وہیں جانے پر اے خاتون اجلت تو میرے پیچھے ہو جا اے علی تو اس سے پیچھے ہو جا اور جس وقت رضا تعودو علیہم تو امینو جس وقت میں دعا کروں تو تم نے امین کے لیے اس سے کوئی مسئلہ بھی سمجھ جاتا ہے کہ نہیں کہتا دعا سرکار کریں امین کوئی اور کہے کچھ اس میں تربیت معلوم ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے یہ اولاد فاطمہ دعا میں شامل ہو تو دعا قبول ہو رہی ہے فاطمہ نہیں ہو سبحان اللہ یہی وجہ ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپ کے دور میں سالی آئی بارش نہ ہوئی بارش کر گئی دعائیں مانگی گئی نمازیں پڑھی گئی نفلیں پڑھی گئیں مگر بارش نہ ہوئی بالآخر لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارگاہ میں آئے
یہ میرے پاس ہے سوائے کے مور کا اس کا صفحہ نمبر 176 اس کے اندر یہ موجود ہے اگر آپ کو نہیں ملے تو میرے پاس آ جائیں میں آپ کو اس کا اطلاع کر دوں گا اس کے اندر ہے کہ حضرت فاروق رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں آئے اور آ کر کے کہنے لگے کہ جناب اور بارش نہیں ہوتی دور حاضر کا جو بستر بند سسٹم ہے یہ کہتے خدا جو موجود ہے پھر دوسرے کے پاس کیوں جاتے ہو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ یہ نہ فرمایا خدا جو موجود ہے میرے پاس کیوں آئے ہو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ایک مزاج تھا اور ان کا یہ عقیدہ تھا کوئی مشکل وقت آ پڑے تو وہ اللہ کا نیک بندہ تلاش کرا اس وقت کے اعتبار سے جو کہ وہ خلیفۃ المسلمین تھے انتہائی عادل تھے انتہائی خدا پرست تھے اور انتہائی محب آل بیت تھے ان سے جا کر کے بات کی کہ کیا کریں بارش کے لیے دعا کرو ان کا ٹھہر جاؤ ارسل الی بنی حاتم بنی ہاشم انہوں نے ہاشمیوں کے گھر میں پیغام بھیجا جا کر بندہ حضرت عباس کے پاس جا کر حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اس فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارش کی دعا کے لیے آپ کو بلایا ہے انہوں نے کہا ٹھہر جاؤ فارسل الی علی انہوں نے جناب مولا مرتضیٰ کی طرف بندہ بھیجا ان کو بلایا لیکن فجاء علی بالحسن والحسین حسن حسین دونوں کو لے کر کے آئے فاخذ عباس طیبا فطیبهم حضرت عباس نے اپنی جیب سے خوشبو نکالی اور تینوں کو لگائی اور تینوں کو کہا فتقدموا تینوں تم آگے ہو جاؤ اس کا مطلب وہ حضور کے وہ چچا ہیں سرکار والے ہیں یہ صرف ابھی یہ میرے لیے باپ کی طرح ہے لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ان میں خون مصطفیٰ ہے ان میں خون مصطفیٰ نہیں یہ جگہ تم آگے ہو جاؤ میں تمہارے پیچھے چلتا ہوں جب وہاں گئے بارش کے لیے ہم دعا کریں گے لیکن باقی سب کو پر اٹھا رہے صرف ہم دعا کریں دوسروں کو دعا میں شامل کرنا منع نہیں ہے لیکن ان کو پتا تھا بعد میں منکر آئیں گے وہ کہیں گے باقی سب لوگوں نے دعا کی تو بھانی کو اوپر ہٹا دو اب میرے گھر کے لوگ ہیں اب دعا کرو مولا مولا فرما دے امین حسن حسین تم دونوں امین امین ساتھ ساتھ پتا چلا یہ اولاد رسول کو جو لوگ دعاؤں میں بلاتے ہیں یہ اب دعا کرنے لگے یا کہ یہ چودھری اولاد ارجمے کو مجھے بلا کے لے جاتے میں کہتے میں بھول آ چکا یار مجھے اتنی ایگزرشن اس سے اب نہیں صحیح جا رہی تو مجھے گھر واپس جا رہا ان کا نہیں آپ دعا کرنے کے لیے چلا اور سچ مجھ میں روٹی تو کھاتا نہیں ہوں سب تو دعا ہی کر کے گھر چلے جاتا ہوں لیکن ان کا کوئی عقیدہ اس ہماری تعلیمات کے مطابق یہ بن گیا ہے میرے چھوٹے بھائی میرا بھتیجا یہ مجھ سے زیادہ نیک لوگ ہیں میں کئی مرتبہ اس سے بیٹھتا ہوں تو خفا ہو جاتا ہوں یہ خفا بھی نہیں ہوتی ان کی طبیعت بڑی ملین اور بڑی لطیف ہے یہ مجھ سے افضل ہے مگر یہ کہتے ہیں آپ چلے دعا کریں یہ معاملہ تھا جس وجہ سے حضرت عباس اور حضرت عدل قرار دونوں دعا مانگتے ہیں اور کہتے ہیں اے حسن حسین تو امین کہو امین کی رسم جو تھی وہ پرانی چلی آ رہی تھی یہ جگہ ایک مولانا ہے ٹی وی پر انہوں نے کہا کہ سرکار دعا علیہ الصلوۃ والسلام نے باقی خلفائے راشدین کی اولاد کو بھی بلایا تھا لیکن مبالغہ ہی نہیں ہوا تو پھر وہ کیا آتے ہیں لیکن جو تمام کتابوں کے اندر لکھا موجود ہے ان کا کسی اور کو نہیں بلایا ان کو بلایا اور ان میں کلمات کہے چلو ہم بلاتے ہیں اپنے بیٹوں کو صحابہ کرام میں سے کون ہے جس کی اولاد کو سرکار بیٹا کہتے ہیں بیٹے کا لفظ ان پر استعمال نہیں ہوتا بیٹا تو حدیث مرفوع کے ذریعے سزا پیتا کہ بیٹے حضرت حسین ہے جس پر بنوت صادق آئے گی اس کو بلانا ثابت ہوگا یعنی جس پر بیٹا ہونے کا رشتہ صادق نہیں آئے گا اس کو بلانا اس آیت کے اس سے درست نہیں ہوگا کہا کیا ہے آؤ ہم اپنی اور بیٹوں کو بلائیں تو جس کا بیٹا ہونا ثابت ہوگا اس کو بلایا جائے اور اس پر اخراجات اخراجات دار خود نہیں ہو یوم الشورا ان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال یا آل جمع حضرت عدل قرار کو جس دن خلیفہ بنایا گیا اس دن آپ نے مخاطب کر کے کہا اور جتنے حاضرین بھی تم سے کہتا ہوں کیا تم میں کوئی ایسا ہے جو خون کے اعتبار سے نسب کے اعتبار سے عمل کے اعتبار سے حضور کے ساتھ
میرے ساتھ مقابلتاً زیادہ قریب ہو، میرے مقابلے میں سرکار کے زیادہ قریب ہو، ہے کوئی؟ انہوں نے کہا ہے کوئی تم میں سے ایسا انسان کہ جعل ابناءہ ابناءہ، کہ جس کے بیٹوں کو سرکار نے اپنا بیٹا قرار دیا ہو، ونساءہ نساءہ، جس کی خواتین کو سرکار نے اپنی خاتون، سرکار کی بیوی موجود ہے، بیویوں سے کسی کو ساتھ نہ لے کے گئے، جس کی خواتین کو سرکار نے اپنی خاتون نے کہا، اگر اور کوئی بیٹی نہ ہوتی تو پھر اور باقی بیٹیاں بھی تھیں، صرف ایک بیٹی کا مثال ہوا تھا، باقی بیٹیاں تھیں، جب بیٹیاں بھی موجود تھیں، بیویاں بھی موجود تھیں، نہ کسی اور بیٹی کو لے کے گئے، نہ کسی اور بیوی کو لے کے گئے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ خاتون جنت کا یہ امتیاز کہ جس جگہ سرکار کی خواتین کا شمار ہو اس جگہ خاتون جنت تنہا، اور جس کی جان کو سرکار نے اپنی جان قرار دیا ہو سوائے میرے کوئی ہے، ان کا اللہم اللہ، ان کا بھئی سچائی یہ ہے کہ ایسا تو نہیں ہے، صرف تو ہی ہے، اس کا مطلب اجماع امت ہوا ہو اس معاملے میں کہ نہیں، یعنی جن کے مشورے سے تمام خلفاء راشدین خلیفہ بنے، جن کے اجماع سے، جن کے اکٹ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اجماع ثابت ہوا، اجماع کا کیا معنی؟ ساری امت کا اکٹھا ہونا، ساری امت تو اکٹھی نہیں ہوئی، کہا امت کا جو ریپرزینٹیٹو تھے جن کا اکٹھا ہونا پوری قوم کے اکٹھ کے برابر تھا، ان کے اکٹھ سے ان کی خلافت پر حق ثابت ہوئی، سبحان اللہ، اسی طریقے سے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خلافت اسی وسیلے سے پر حق ثابت ہوئی، انہی صحابہ کرام کی مدد سے شورا کے ممبر تھے ان کے اکٹھا ہونے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت ثابت ہوئی، وہ سارے آج اکٹھے ہیں، تینوں خلافتوں کی ایگزسٹنس، اس کا مرض وجود میں آنا جن کی شہادت کی بنیاد پر ہے، آج وہ سارے اکٹھے سب نے جب مل کے شہادت دی تو جس طرح ان کی خلافتوں پر اجماع ہوا اس طرح اس معنی پر اجماع ہوا کہ نہیں، کہ اے علی صرف تیرے ہی بیٹے سرکار کے بیٹے، سبحان اللہ، صرف تیرے گھر کی خاتون جو ہے یہ سرکار کی خاتونوں کی نمائندہ ہے، صرف تیری ذات جو ہے یہ نفس مصطفیٰ ہے، امام قاسم نے بڑی دلچسپ بات اس موقع پر کہی ہے، داماد نبی بھی ہے اور نفس نبی بھی ہے، داماد نبی بھی ہے اور نفس نبی بھی ہے، یہ مسئلہ ہے سیل بھی اور بجدار بھی، سبحان اللہ، اب کیا واضح ہوا کہ بنود جس پر صادق آئی ہے ان کو بلایا ہے، اس سے پتا چلا کہ سرکار نے جس دشمن کو للکارا تو ایسے خون حضرت سیدہ کی ولادت کے وقت وہ جگہ ناپاک نہیں، کوئی خون برآمد نہیں، کوئی گندگی برآمد نہیں ہوئی، یہ تطہیر کی پہلی شان ہے، علی کعبے کے اندر پیدا ہوئے اور حضرت علی مرتضیٰ کے سوا کوئی دوسرا شخص کعبے کے اندر پیدا نہیں ہوا، کعبے کو ناپاک نہیں کیا، یہ تطہیر کی دوسری شان ہے، جن کے گھر میں پھر حسن و حسین پیدا ہوئے، حسن و حسین کے ساتھ بھی کوئی نجاست برآمد نہیں ہوئی، یہی وجہ ہے جناب سیدہ کی ایک بھی نماز قضا نہیں، بچہ پیدا ہوا فوراً غسل کیا، بچے کی ولادت غسل کو واجب کر دی ہے، لیکن نجاست بدن پر نہیں پائی گئی، یہ پاکوں کا سیٹ ہے، سرکار کی ولادت کے وقت بھی کوئی نجاست نہیں تھی، اس کا مطلب یہ تطہیر والے ہیں، ان پر چادر تطہیر ہے، ان کے اکٹھ کا ہونا یہ پوری کائنات کی طہارتوں کا مجمع بنتا ہے، اس موقع نے یہ عمل واضح کر دیا کہ آل ردا کو جو آل تطہیر مانا جاتا ہے اس کی ایک بنیاد یہ بھی ہے، استدام پذیر ہو گیا ہے، اس لیے میں مضمون ختم کرتا ہوں، تھینک یو، نہیں کھا سکتا۔